بشر کے بھیس میں جانے ہے کیا دیکھا فرشتوں نے، بشر کے بھیس میں جانے ہیں کیا دیکھا فرشتوں نے، جو دیکھا جا نہیں سکتا چھپا دیکھا فرشتوں نے، جو دیکھا جا نہیں سکتا چھپا دیکھا فرشتوں نے، بشر کی آنکھ صورت میں ہوا جلوہ نما وہ خود، بشر کی آنکھ صورت جلوانما وہ خود، چھپا مٹی کے پتلے میں خدا دیکھا فرشتوں نے، چھپا مٹی کے پتلے میں خدا دے فرشتوں نے، فرشتوں کی جبینیں جھک گئی آدم کے آگے بھی، فرشتوں کی کے آگے بھی، وہاں آدم نہیں حکم خدا دیکھا فرشتوں نے، وہاں آدم نہیں حکم خدا دیکھا فرشتوں نے، ہوا ابلیس یوں ان کے نہیں سمجھا ہے کیا خاکی، ہوا ابلیس یوں ان کے سمجھا ہے کیا خاکی، خدا کا آئینہ ہے یہ بجا دیکھا فرشتوں نے، خدا کا آئینہ ہے یہ بجا دیکھا فرشتوں نے، نبوت اور کیا تھی بس یہی حاصل تھا اس کا بھی، نبوت اور کیا تھی بس یہی حاصل تھا اس کا بھی، تو خود میں دیکھ وہ سب جو چھپا دیکھا فرشتوں نے، تو خود میں دیکھا وہ سب جو چھپا دیکھا
شرطوں نے نفخت فی من روحی، یہ ہے سمجھا فرشتوں نے نفخت فی من روحی، یہ ہے سمجھا فرشتوں نے زبیر ابلیس سے بالکل جدا دیکھا فرشتوں نے، زبیر ابلیس زبیر ابلیس سے بالکل جدا دیکھا فرشتوں نے، بشر کے بیس میں جانے ہیں کیا دیکھا فرشتوں نے، جو دیکھا جا نہیں سکتا چھپا دیکھا فرشتوں نے۔